बद्दुआएं पीछा करती हैं, जिस तरह दुआ पीछा करती है बद्दुआ भी पीछा करती है। वो पीछे पीछे चलती है, वो ताड़ती है। उतबा ने मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी की। हुजूर अलैहिस्सलाम के चेहरा अनवर पर उसने माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह थूकने की नापाक जसारत की। मेरे हबीब ने दुआ फरमाई, या अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लित अलैहि कल्ब, अल्लाह इस पर दरिंदा मुसल्लत कर दे। अबू लहब का बेटा था। रात को जब सोता था तो अबू लहब 2-4 बंदों को मुआवजा दे के खड़ा करता था कि नेज़े लेके खड़े हो जाओ, मेरे बेटे के करीब कोई ना आए। तवज्जो है आपकी? नेज़े लेके खड़े हो जाओ। लोग कहते तू उन्हें नबी भी नहीं मानता और बात हर एक मानता है, पैगंबर भी नहीं मानता। तो उनके जुमले कहने लगा, मैं मानू ना मानू बात अलग है, लेकिन मेरा तजर्बा है, जो उसके मुंह से निकल जाता है वो हो जाता है। जो उनकी जुबान अतहर से निकल जाता है वो। एक सफर पे जा रहे थे, कयाम करना था, सोना था, 4 पहियां लगी चारों जानब। तो बीच में अबू लहब ने अपने बेटे की 4 पाई लगाई, बीच में। जाग रहे हैं आप लोग? इर्द गिर्द दूसरे लोग सोए, बीच में। और लोग कहने लगे तू पागल हो गया है, अगर कोई शेर आएगा तो बाकियों को नहीं काटेगा, सिर्फ इसको काटेगा। कहने लगा बद्दुआ तो इसके लिए हुई है, दुआए ज़रर तो इसको मिली है, इसी पे मुसल्लत होगा। शेर आया रात के अंधेरे में, लोग थके हुए थे। एक बंदा जाग रहा था, वो कहता है उसने सबके मुंह सूंघे लेकिन किसी को उसने तकलीफ, किसी को तकलीफ। सूंघते सूंघते उतबा तक आया। और लफ्जों का फर्क देखिएगा, आया है, चीरा है, फाड़ा है, टुकड़े किए, हिस्से बकरे किए, लेकिन एक बोटी भी नहीं खाई। मार दिया, चेहरा बिगाड़ दिया, वजूद काट लिया, चला गया कत्ल करके, खाया नहीं एक लुकमा भी उसके वजूद। भाई दरिंदे फाड़ने आते हैं कि खाने आते हैं? वो खाया नहीं, फाड़ कर चला गया। लोग सवेरे पूछने लगे सहाबा से कि माजरा क्या है? तो गया सहाबा जुबान हाल से कह रहे थे, गुस्ताख का गोश्त गंदा होता है, जानवर भी नहीं खाया करते, गंदा होता है। यह है मैयत किसी बेअदब की, मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, उनके दुश्मन पे लानत खुदा की, वो रहम पाने के काबिल नहीं है। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अतहर से अगर कभी किसी शख्स के लिए ऐसा जुमला निकल गया तो फिर उसने भी उसका पीछा किया, लेकिन मेरे हबीब ने दुआएं ही दी। उम्मे हराम, बुखारी की हदीस है, एक खातून है रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो कहती हैं एक दिन ना मैंने कहा या रसूलल्लाह मेरा दिल करता है मेरे घर आए। तो हुजूर तशरीफ लाए तो बड़े थके हुए, महबूब सफर था। तो कहते थके हुए तशरीफ लाए तो हुजूर आके बैठे ही तो मैंने देखा कि नींद की तरफ तवज्जो है हुजूर की। कहते मैंने तकिया पेश किया तो मैं कुर्बान जाऊं महबूब मेरे घर में आराम करने लगे। कहती हम सारे नजारे देने लगे, देखो हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमारे बिस्तरे भी नूर नाला नूर हो गए, हमारा घर भी चमक गया, रोशनी फैल गई। कहते हुजूर सोए, जब उठे ना तो मुस्कुरा रहे थे। हुजूर उठे तो उस जमाने में कोई तसव्वुर नहीं था बैड़ी बेरे का, कश्ती जो समुद्र में चलती है उसका तसव्वुर ही नहीं था। अभी करीब करीब नहीं बनती थी वो कश्तियां, दूर दूर इलाकों में बनती थी, और अगर बनती भी थी तो उनमें बैठ के मुजाहिद नहीं जाते थे, मुजाहिद खुशकियों के रास्ते जाया करते थे। बीबी कहती है हुजूर उठे तो मुस्कुरा रहे थे। तो मैंने कहा हुजूर आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं, खैर तो है? तो नबी पाक ने फरमाया मैंने देखा है सोते हुए कि मेरी कुछ उम्मत कश्तियों पर बैठ के भी काफिरों के खिलाफ जिहाद करेगी, दरियाओं में भी। इकबाल ने कहा ना दश्त तो दश्त है, दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हम। कश्तियों में भी जिहाद करेगी, मैंने देखा है। तो कहती है मैंने फटाफट कहा या रसूलल्लाह मुझे भी शामिल कर दे उनमें, हुजूर मुझे भी उनमें। हुजूर जरा जल्दी जल्दी देखा जो उनको बांटते, तो मैंने भी बढ़ के प्यार से दस्ते अता के सामने दस्ते तलब बढ़ा दिया। मैंने भी आगे बढ़ के कहा हुजूर थोड़ी खैर इधर, हुजूर मुझे भी शामिल कर दे। कहते पहले बूढ़ी थी। नबी पाक ने हाथ उठाया, कहा या अल्लाह इसको भी उनमें शामिल कर दे। अब फरमाते हैं सरकार का विसाल हुआ, कोई जिहाद नहीं हुआ समुंदर वाला। हजरत अबू बकर के जमाने में कोई जिहाद नहीं हुआ समुंदर वाला। मुझे लोग कहते तूने मरना कब है? मैंने कहा जब तक कश्ती वाला जिहाद नहीं हो जाता, जब तक कश्ती वाला जो दिन को कह दिया दिन है तो दिन निकल आया, जो शब को कह दिया शब है तो रात हो के रही।
خدا نے ان کی زبان کو وہ اختیار دیا جو نکلی منہ سے ان کے وہ بات ہو کے رہی. فرمایا جب تک کشتی والا جہاد نہیں ہوتا میں نے مرنا. تو پھر بابے کو کہنے دو نا عرش فرشتے بانگا ملیاں مکے پہ گئی شور اور بلے شاہ ایسا نہیں مرنا. گالی بکی بلے شاہ ایسا نہیں مرنا ہے, مر گیا ہی کوئی اور تبارت شاہ کدو مر دے جنہ کیتیاں نیک کمائیاں نے, بات ہی ختم کر دی. او کدو مر دے جنہ کیتیاں نیک کمائیاں نے. حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کامل پیر اونا دے باہو قبر جنہ دی جیوے. فرمایا میں نہیں مرتی. حضرت اسرائیل نہیں آتے وہ چھو کے گزریں گے, کہتی بہنیں بھی چلی گئیں, بھائی بھی چلے گئے, خامد بھی چلا گیا, بچے بھی کئی گئے, اور میں اسی حالت میں. حضرت ابو بکر صدیق کا وصال ہوا, حضرت عمر کا وصال ہوا, حضرت عثمان کا گن رہے ہیں آپ لوگ, حضرت ابو بکر کے 2.25 سال, حضرت سیدنا عمر فاروق کے کم و بیش 10 سال, حضرت عثمان غنی کے تقریباً 11.5 سال. کتنا عرصہ ہو گیا؟ کہتی ہیں کوئی. پھر حضرت علی کے 4.5 سال. بی بی کہتی ہے میں تر و تازہ تندرست کی تندرست لوگ پہ تھے, بی بی تیرے ساتھ والے سارے چلے گئے, تو کب جائے گی؟ تو میں کہتی ساڑھے نبی دی زبان, ساڑھے واسطے قرآن, میں کیسے جاؤں, ابھی جہاد ہی نہیں ہوا. کہتے ہیں خلفائے راشدین نے پردہ کیا, حضرت امیر معاویہ کا دور آیا اور حضرت امیر معاویہ نے قسطنطنیہ کے لیے جب مجاہد بھیجے تو سمندر کا رستہ تھا. کہتی ہیں جب سواریاں جانے لگی تو کہنے لگے کچھ بیویوں کی بھی ضرورت ہے کھانا پکانے کے لیے. کہتی ہے میں ہاتھ بھی کھڑا کرتی رہی, درود بھی پڑھتی رہی, اور محمد کی صداقت پر شکر بھی ادا کرتی رہی. کہتے ہیں میں نے ہاتھ کھڑا کیا تو مجھے کچھ لوگ کہنے لگے بی بی تو سلیکٹ ہو جائے گی, تو بوڑھی ہے. تو کہتی ہے میں نے کہا سلیکٹ ہو کیا جاؤں گی, مجھے جانے والے سلیکٹ کر کے گئے ہیں, مجھے سلیکٹ کیا گیا ہے. جنہوں نے ظاہری پردہ کیا ہے نا سلیکٹ, مجھے حضور نے دعا کر دی تھی تو نبی پاک کی دعا. فرماتی ہیں ہم نے کشتی میں بھی بیٹھی, جہاد بھی کیا, اور جس دن وہ جہاد ختم ہوا حضرت ام حرام کا وصال ہو گیا. تو لوگوں سے پوچھتے بی بی چلی گئی, کہنے لگے ہاں مصطفیٰ کا کیا ہوا وعدہ جو پورا ہو گیا ہے, میرے محبوب نے جس کو دعا دے دی, میرے رسول کریم نے جس کے لیے دعا کر دی. دوسرا درجہ والد کا. اگرچہ رسول پاک علیہ السلام کے والد گرامی آپ کی ولادت سے قبل تشریف لے گئے تھے, لیکن میرے حبیب پاک علیہ السلام نے جناب ابو طالب کے ساتھ جو رویہ رکھا اور پھر حضرت عباس کے ساتھ جو رویہ رکھا, پتہ کیا حال تھا. جب رسول پاک علیہ السلام فرماتے غربت تھی تو مجھے جناب ابو طالب نے پالا. ان کی زوجہ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جناب علی المرتضیٰ کی والدہ ہیں, فرماتے ہیں کہ انہوں نے میری بڑی خدمت کی, مجھے گھر میں رکھا, پیار سے رکھا. میرے والد اور والدہ کے وصال کے بعد, چچا کے جانے, دادا کے جانے کے بعد چچا اور چچی نے پالا اور اس گھر کو ایک مکمل ماحول فراہم کیا. پھر ایک وقت آیا کہ جناب ابو طالب پہ غربت آئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرانے جاتے تھے اور وہاں سے جو اجرت لے کے آتے تھے سیدھی لا کے چچا کی ہتھیلی پہ رکھتے تھے, چچا کی ہتھیلی پہ رکھتے, اور فرماتے تھے کہ چچا آپ اپنے مصارف کے لیے اس کو خرچ کر سکتے ہیں, یہ عالم. اور پھر چچا نے بھی تو کمال کر دی نا, پھر اس چچا نے بھی تو کمال کر دی نا. سارے لوگ کٹھے ہو کے آ گئے نا حضرت ابو طالب کے پاس, اور آ کے کہا کہ جناب اپنے بھتیجے کو منع کیجیے ورنہ ساری برادری آپ کی مخالفت کرے گی. حد ہو گئی, اب حد ہو گئی. اب ساری ان سے کہیے کہ انہیں دولت چاہیے یا عرب کی کوئی خوبصورت عورت چاہیے یا معاذ اللہ کوئی اور چیز کا مطالبہ کرتے ہیں تو ہم دینے کو تیار ہیں, لیکن ان کو کہتے ہیں کہ یا تو تبلیغ چھوڑ دے, یا ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو آپ کا مطالبہ ہے آپ بتلائیں. حبیب پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر وہ میرے سیدھے ہاتھ پہ چاند رکھیں, دوسرے پہ سورج رکھیں, پھر بھی میں اللہ کی توحید کا اعلان کرتا ہی رہوں گا, میں تو اس دعوے سے باز نہیں آؤں گا. جناب ابو طالب نے کہا بھتیجے پھر میں بھی بوڑھا ہو گیا. توجہ ہے آپ کی, میری بات سمجھ میں آ رہی ہے. اس آدمی کا بڑا سہارا ہونا, بڑا, وہ جب کہتا ہے نا نہیں, بندہ کی نا کچھ امیدیں وابستہ ہوتی ہیں کچھ لوگوں کے ساتھ. وہ 1 2 4 لوگوں کو کام کہتے ہیں, پھر انہیں پتا ہوتا ہے کہ فلاں آدمی سے میری امید وابستہ ہے, وہ کبھی نہیں جائے گا.
جب ابو طالب نے کہا نا کہ میں پھر بوڑھا ہو گیا ہوں، تو اللہ کے حبیب اٹھے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس آنکھوں میں آنسو ہے. گویا حضور فرما رہے ہیں کہ چچا باپ کا الفت بھائی کی نہیں کرتا جائیداد کے تنازع میں جتنی بھتیجے اٹھ کے کرتے. جناب ابو طالب نے دیکھا کہ رسول پاک نے رخ پھیرا، آنکھوں میں آنسو ہے. چچا تیری مرضی، یہ لفظ کہے تو حضور کی آنکھیں بھر آئی. جناب ابو طالب بوڑھے آدمی تھے، اٹھے پیچھے دوڑے، حضور کو کندھے سے پکڑا، کھینچ کے رخ اپنی طرف کیا، سینے سے لگایا اور کہا بھتیجے جا، جو تیرے دل میں آتا ہے کر، خوشی ہو یا غم ہو، کوئی ساتھ دے نہ دے، تیرا چاچا ہمیشہ تیرا ساتھ دیتا رہے گا. جا تجھے اجازت ہے، جو تیرے دل میں ہے. میرے دوستو، بحیثیت ایک سربراہ خاندان کے اب ان رشتوں کا تقدس، اور پھر جب جناب ابو طالب کا وصال ہوا اور جناب خطیۃ الکبریٰ بھی اسی سال میں گئی، تو عام الحزن کہا یہ غم کا سال ہے، یہ غم کا سال. رشتوں کا تقدس جو نبی پاک علیہ السلام کے آنے پہ قائم ہوا، قبل اس کے انسانیت اس سے آشنا نہ تھی. رشتوں کو جو محبت اور خلوص کا رنگ میرے مصطفیٰ نے عطا فرمایا، دنیا کے کسی قانون میں اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا.